قضاء الوقت، ایپیسوڈ نمبر 8. قضاء الوقت وقت گزارنے کے متعلق اب یہاں پر کچھ گفتگو. علی سے پوچھ رہے کیف قضیت یوم ام سیاخی. احمد جواب میں کہہ رہے الحمدللہ قضیت حافلا بالانجازات والاعمال، کہ اعمال و کام اسے بھرا ہوا تھا وہ دینا کرونا پکی ڈیرو مملو ان کس. علی پوچھ رہے پھر اسأل اللہ ایمن علیک بالتوفیق والسداد، اللہ آپ کو توفیق سے نوازے، اعلیٰ توفیق درکی. احمد شکر قوان تیاخی، شکرن لکا، شکریہ آپ کو بھی. کیف تمزیم عقل یماف کے دن کیسے گزر رہے. علی الحمدللہ فی تطور مستمر مسلسل تغیر و ترقی میں، فالامور من حسن الى حسن، کام بہت اچھے چل رہے. احمد ما ہوا برنامہ جو کل یومی فی حاد اللہ یما چکل کیا پروگرام ہے آپ کی نن صاحب جیسا پروگراموں نے دی نن. علی کہہ رہے اقضی وقت بین المدرسۃ والبیت والمسجد واحیانا اترفہ فی الحدیقہ، کہ وقت مدرسہ گھر مسجد وغیرہ میں گزار لیتا ہوں، کبھی کبھی باغیچے میں بھی طبیعت کی تازگی کے لیے جاتا ہوں. بس وقت رہا ہوں مدرسے کل کور کی کل مسجد کی اور کل کل باغ تلاڈ شمال تب کی طبیعت لگ برابر کم. احمد لم تجعل لممارسة الرياضة نصيبا من وقتك، يا آپ نے ورزش وغیرہ کے لیے کوئی وقت مقرر کیے کوئی حصہ ورزش تو پر سٹری مقرر کر دی. علی بالا فقد ادخلت في برنامج اليوم في كل يوم نلعب بعد العصر، کاش تو میں نے اسے طے کیا اور ہر جو ہے ہر دن عصر کے بعد کھیلیں گے، ہر روز مزدگر نہ بدلو بھی کو. احمد هل تشاهد الرسوم المتحركة عبر شاشات التلفاز كي تي في فر يا موبايل وغيرها فر كيا کرنا یہ رسوم وغیرہ دیکھتے ہو یعنی رسوم متحركہ جانتے ہو لك سي كان سيريال وغيرہ سيريز مند شيت شيان گوري کنو گوري نام مشاهد الاسلامية عبر شاشات التلفاز تلفاز ٹی وی تے نشاشات سکرین تیل میں نہ پینا مسلیت ممتیات کدالکا ہادپا کہ اسلامیہ جو ہے نا کچھ اس میں مزیدار ہے اور بامقصد بھی ہے. احمد نہ کدالک فقد عثرت على تسجیلات مرئیۃ مسیرا، کہ مجھے تو بہت ساری ویڈیوز نظر آ گئی ہیں جو کیا ہے جذباتی بھی ہے ذرا، و فیہا قصص تربویہ اس میں تربیتی قصے بھی ہیں صحیح. علی ولیکن ہنک قصص خیالیہ لا اصل لہا، وہ پر کچھ کیا ہے فضول قسم کی قصے ہیں جن کے لیے کوئی اصل نہیں ہے. کالا کالا پکیدہ سشتا سلیلہ کی سیدھے پکی لگا دسی کٹونا مشتا رسوم متحرکہ وطیلے شکانا سوارن حزلیہ وطیلے شکو والا شکلو نہیں کانا رکھتے ہو خونے صحیح. ولا ادر ما حکم شرع فیہا، شریعت کا حکم تو مجھے معلوم نہیں. احمد بعض العلماء حرموا الرسوم المتحرکہ قاطبتا، بعض علماء نے اتفاقاً جو ہے اس بات پر فتوا دیا ہے نا کہ کٹون وغیرہ چیزیں دیکھنا یا اسے ڈرامے دیکھنا جائز نہیں ہے. وہ ہونا کا میں جائز مشاہدہ تھا بس تو جائز کر، لیکن کون یہ معلوم نہیں ہے. علی عفوا یا اخی هل لديك وقت محدد لمطالعة الكتب العامة، ہاں کتابیں پڑھنے کے لیے وقت ہے آپ کے پاس؟ بلا شک اطالع الكتب العامة بعد ما انتهي من جميع واجبات المدرسية، مدرسے کے تمام کام ختم ہونے کے بعد پھر میں کیا کرتا ہوں؟ کبھی کبھی مطالعہ بھی کر لیتا ہوں خارجی کتابوں کا.